السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی طرف سے رحمتیں اور اس کی برکتیں نازل ہوں. حیدر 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 من کجا حیدر کجا من کجا حیدر کجا فوتہ خیبر روح پیمبر مونی کوثر حیدر قبلہ عالم کعبہ و زمزم محرم و محرم حیدر نعمل امیری خم غدیری شیری دلیری حیدر اسم تو تکبیر قوت شمشیر آیه تطهیر حیدر یالی مولا یالی مولا یالی مولا علی زمزم علی هر دم علی دم علی زمزم علی هر دم علی تیرے سبحانی اقبال تیرے قرآنی اللہ کا تو چہرہ ہے انداز تیرے رحمانی توحید سے کیسا رشتہ یہ بات اگر نہ مانی علی دست خدا ہے علی مشکل کشا ہے نبی کا جانشی ہے علی حق آشنا ہے دم دم علی زمزم علی ہر دم علی واجب ہے ولایت تیری قرآن میں مدحت تیری جنات فرشتے انسان ہر دل پہ حکومت تیری مشہور خزانہ تیرا مشہور سخاوت تیری تو ہی بحرِ سخاوت تو ہی شاہِ ولایت شجر دریا ستارے کریں تیری عطا دم دم علی زمزم علی ہر دم علی علی سلطان عالم علی سردار آدم علی نور الہی علی محبوب خاتم علی شاہ ولایت علی جان رسالت علی مہر امامت علی بحر سخاوت علی آقا علی مولا علی تسکین پیغمبر علی کعبہ علی قبلہ علی مسجد علی منبر علی مرشد علی ہادی علی قائد علی رہبر علی شافی علی کافی علی زمزم علی کوثر علی عیسیٰ علی موسیٰ علی خضر علی یحییٰ علی حاکم علی عاطف علی جنت علی طوبیٰ علی داتا علی مرجع علی اشراف علی مولا امام مشرق و مغرب شریف یثرب بطحا امین وحی پیغمبر امام مسجد اقصی علی معلم اسرار سبحان الذی اسرا علی والی علی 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 مولا علی اعلی دم علی زمزم علی ہر دم علی حیدر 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 حیدر
دیکھا تاریخ نے ایسے لکھا کفار بھی دھوکا کھائے اصحاب نے نہ پہچانا معبود کی مرضی لے لی اس رات تو ایسا سویا شب ہجرت کا بستر سبھی حیران و ششدر یہ سونے مولا بندہ علی ہے یا پیامبر دم دم علی زم زم علی ہر دم علی نمازی تجھ سا سورج بھی گواہی دے گا فستوں کی صداوں میں پنہا وہ راز بشر نہ سمجھا اسلام کی دولت کیا ہے ایک ضرب تیری ایک سجدہ تیرے اوصاف ایسے کسی میں بھی نہ دیکھے علم دے دے محمد خدا تلوار بھیجے دم دم علی زم زم علی ہر دم علی علی میں ڈوبا سورج کی طرح سے ابھرا نادان کو دے دانائی یہ عشق سفر ہے ایسا جب عشق ہنر دکھلائے پتھر کو بنا دے ہیرا علی وارث ہمارا علی وارث تمہارا کہیں فرحان مظہر لگاؤ مل کے نارا دم دم علی زم زم علی ہر دم علی من کجا حیدر کجا یا علی مولا